إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ. قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ. بَلْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَهُمْ فِي أَمْرٍ مَرِيجٍ. أَفَلَمْ يَنْظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا وَمَا لَهَا مِنْ فُرُوجٍ. وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِي وَأَنْبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. سورة النحل. الله رب العالمين کے لئے حمد و ثناء، الله رب العالمين کے لئے بڑائی اور تمام قسم کی تعریفات رب العزت کے لیے لائق و زیبا ہوں. بعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان مبعوث کیے گئے پیغمبروں، نبیوں اور رسولوں پر بے شمار درود و سلام ہو، بالخصوص آمنہ کے لال تاجدار مدینہ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صل علی محمد
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حاضرين جمعة، دین اسلام کے بزرگوں، نوجوانوں، عزیز ساتھیوں، پیارے بچوں اور پردہ نشین مائیں اور بہنیں، خواتین کا کردار اسلام میں کیا ہے، کس طرح سے خواتین نے اسلام میں خدمت کی ہیں اور اسلام میں رہتے ہوئے کن آداب اور اسلوب کے ساتھ زندگی گزاری ہے، اس تعلق سے آپ کے سامنے انشاءاللہ العزیز باتیں ہوگی. رب العزت سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی مجھے کہنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، بعدہ آپ سب کو سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین. میرے اسلامی بھائیوں اور محترم حاضرین جمعہ اور اسلامی خواتین، سورۃ النحل آیت نمبر 97 کو آپ کے سامنے ہم نے تلاوت کی اور اس کے اندر اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں، من عمل صالحا من ذکر او انثى، مرد و عورت میں سے جو بھی اچھا کام کریں گے، جو بھی نیک کام کریں گے، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبًا، دنیا کی زندگی میں ہم انہیں اچھی زندگی، خوشگوار زندگی نصیب کریں گے اور ان کے لیے بہترین اجر ہوگا اللہ رب العالمین کے پاس جو بہترین کام کرتے ہیں. یہ اس آیت کا ترجمہ ہے اور اس آیت میں اللہ رب العالمین نے جہاں پر دوسری باتیں بتائی ہیں وہیں پر اللہ رب العالمین نے ایک بات کا ذکر کیے ہیں، اور وہ بات یہ ہے کہ مرد کے ساتھ اللہ رب العالمین نے اس آیت میں، سورۃ النحل کی اس آیت میں عورت کا بھی ذکر کیا ہے. اللہ رب العالمین بتانا یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح سے اسلام کے حکموں پر، جس طرح سے اسلام کے تعلیمات پر مردوں کو عمل کرنے کا حکم ہے، مردوں کو چلنے کا حکم ہے، اسی طرح سے عورتوں کو بھی اسلام کے حکموں پر چلنے کا حکم ہے، اور قرآن و حدیث کے مطابق اسی طرح سے عورتوں کو بھی چلنے کا حکم ہے. اگر آپ قرآن کریم کو دیکھیں گے اور پڑھیں گے تو قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے ایک سورت سورۃ النساء کے نام سے نازل کی. سورۃ النساء، نساء کے معنی ہوتے ہیں عورت. اس صورت میں اللہ رب العالمین نے عورت کی حیثیت کیا ہے، عورت کے حقوق کیا ہیں، عورت کے فرائض کیا ہیں، عورت کی ذمہ داریاں کیا ہیں، اگر عورت ماں بنتی ہے تو کیا حق رکھتی ہے، اگر عورت بہن بنتی ہے تو کیا حق رکھتی ہے، اگر عورت بیٹی بنتی ہے تو کیا حق رکھتی ہے، ان تمام چیزوں کے بارے میں اللہ رب العالمین نے اس صورت میں ذکر کیے گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین نے دیگر چیزوں کو بھی ذکر کیا ہے. آپ اگر عورت کے کردار کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ عورت نے اسلام میں کیا کردار ادا کی ہے، آپ عہد نبوت سے شروع کیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت سے نبی بنائے گئے اسی وقت سے آپ شروع کیجئے، تو آپ کو صاف طور پر نظر آئے گا کہ عہد نبوت سے ہی عورتوں کے کردار اسلام میں صاف طور سے نظر آتے ہیں. اور جس طرح سے قربانیاں مردوں نے دی ہیں، جس طرح سے قربانیاں مردوں نے دی ہیں اور جو کردار مردوں نے ادا کی ہے، اسی طرح سے مردوں کے شانہ بشانہ، مردوں کے دوش بدوش، مردوں کے ساتھ چلتے ہوئے عورتوں نے بھی کردار نبھائی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی غار حرا سے لوٹتے ہیں، اللہ رب العالمین کہتے ہیں کہ ہم نے آپ کو نبی بنا دی، ہم نے آپ کو نبی بنائے ہیں، آج سے آپ اللہ کے رسول ہیں، نبی ہیں. اس وقت
جب حیرت ابو بکر صدیق اسلام لاتے ہیں، جب حیرت علی رضی اللہ عنہ ایمان لاتے ہیں، جب حیرت زید بن ثابت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ ایمان لاتے ہیں، وہیں پر سر فہرست حیرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کا نام سب سے پہلے آتا ہے۔ اسی طرح سے اگر مکی زندگی کی بات کی جائے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تھے اور مکہ میں رہ کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت کے کام کو انجام دے رہے تھے، اس وقت سے شروع کریں تو وہاں بھی ہمیں عورتوں کی کردار سمجھ میں آتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت کو انجام دے رہے تھے، دعوت و تبلیغ میں مشغول تھے، اور مکے کی زندگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک پریشانی اور بڑی آزمائش بھری زندگی تھی اور چیلنجز سے بھری زندگی تھی۔ ایسے وقت میں ایک عورت کی کردار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے لیے بھی اور اس اسلام کے لیے بہت اہمیت رکھتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت و تبلیغ کے لیے جب کرتے تھے، ان اس وقت مال کی اشد ضرورت ہوتی تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا ایک مالدار خاتون تھی، ایک تجارت کرنے والی خاتون تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنے، اور اس کے بعد خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا اپنے مال کو اس دعوت و تبلیغ میں اور اسلام کو پھیلانے میں اور اسلام کی نشر و اشاعت میں اپنے مالوں کو خرچ کرتی گئی، اپنے مالوں کو لٹاتی گئی۔ اور اس وقت مکے کے اندر جو غربت کی حالت تھی اور تعداد میں بھی کم تھے، ایسے وقت میں اگر مالوں کو اللہ کے راستے میں اسلام کے لیے خرچ کر رہی تھی، بہت اہمیت کے حامل تھے وہ مال۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دعوت سے تھکے ہارے آتے تھے، پریشانیوں بھری زندگی تھی، اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا بات کرتی تھی، گفتگو کرتی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو تسلی ملتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی ملتا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طرح سے ایک خاتون نے مدد کی اور ایک عورت نے اس طرح سے شروع اسلام سے لے کر کے کردار کو نبھائے گئے۔ اگر آپ تاریخ کا مطالعہ کریں گے تو خواتین کے دین و اسلام میں کردار کو آپ دیکھیں گے، چاہے وہ تبلیغ کی بات ہو، چاہے وہ دین کے نشر و اشاعت کی بات ہو، چاہے وہ علم کو سیکھنے کی بات ہو، چاہے وہ علم کو پھیلانے کی بات ہو، چاہے وہ دین پر عمل کرنے کی بات ہو، ہر ایک ناحیے سے، ہر ایک گوشے سے ہمیں اور آپ کو عورت کے کردار نظر آئیں گے۔ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ام سلمہ رضی اللہ عنہا اور کچھ صحابیات آتی ہیں اور کہتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا بات ہے کہ قرآن کا ایک ایک لفظ اللہ رب العالمین کا کلام ہے، اس میں اللہ رب العالمین کی باتیں ہیں، یہ قرآن اللہ رب العالمین نازل کرنے والے ہیں، لیکن اس قرآن میں تو ہم خطاب جو دیکھتے ہیں، مخاطب جو اللہ رب العالمین کرتے ہیں، وہ عورتوں کو مخاطب کرتے ہیں، وہ مردوں کو مخاطب کرتے ہیں، کیا بات ہے کہ عورتوں سے اللہ رب العالمین مخاطب کیوں نہیں ہوتے ہیں؟ جیسے ایک مثال لے لیجئے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، اگر گرامر کے حساب سے دیکھا جائے، اگر گرامر کے حساب سے دیکھا جائے تو یہاں پر جو خطاب ہے اللہ رب العالمین جو بتلانا چاہ رہے ہیں وہ مرد کو ہے، مرد کو حکم دیں، اگرچہ ضمناً اللہ رب العالمین عورت کو بھی یہاں خطاب کر رہے ہیں، یعنی عورت بھی اس میں شامل ہے، لیکن عورتوں کے یہ ارمان تھے، وہ عورتیں یہ خواہش کر رہی تھی کہ ہم سے بھی خصوصی طور پر اللہ رب العالمین مخاطب ہو اور ہمارے تعلق سے بھی اللہ رب العالمین آیتیں نازل کریں۔ ادھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ام سلمہ رضی اللہ عنہا دیگر صحابیات بات کر رہی ہیں، اللہ رب العالمین نے عورت کے اس جذبے اور خواتین کے اس جذبے کا اللہ تبارک و تعالی نے اتنا لحاظ رکھا کہ ایک آیت اللہ رب العالمین نے سورۃ الاحزاب آیت نمبر 35 کو نازل کی، جس میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات، اور پوری آیت میں اللہ رب العالمین نے مردوں کے ساتھ عورتوں کا تذکرہ کیا ہے، مردوں کے ساتھ عورتوں کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نیکیوں کے بہت سارے راستے کو بتلانے کے ساتھ ساتھ یہ لوگوں کے سامنے اجاگر کیا اس بات کو کہ عورتیں بھی مرد کے شانہ بشانہ اور دوش بدوش ہو کر کے وہ بھی نیک عمل کے میدان میں پیچھے نہیں گئے۔ اگر وہ فرعون کے گھر میں
جو آسیاں ہیں وہ رہتی ہیں تو مردوں کو نیکی کے راستے میں پیچھے چھوڑ سکتی ہیں. اگر وہ مریم کی شکل میں کوئی عورت آتی ہے تو نیکی کے راستے میں وہ مردوں کو بھی پیچھے چھوڑ سکتی ہے. اسی طرح سے اگر ہم اور آپ دیکھیں دین سیکھنے کے جذبہ, دین سیکھنے کا جذبہ خواتین کے اندر وہ سلف میں اور صحابیات میں کیسے ہوا کرتے تھے, ذرا آپ اس نمونے کو دیکھ لیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ خواتین آتی ہیں اور کہتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ سے سننے والے مرد, قرآن کو یاد کرنے والے مرد ہوتے ہیں, آپ کی حدیثوں کو سننے والے مرد ہوتے ہیں, کلی طور پر بات یہ ہے کہ آپ کی مجلسیں جب لگتی ہیں تو ان مجلسوں میں مرد ہوا کرتے ہیں اور آپ کی باتوں سے فائدہ اٹھانے والے مرد حضرات ہوتے ہیں. ہم عورتوں سے غلباً اور رجال یہ مرد حضرات آگے چل گئے, ہم عورتوں سے مرد حضرات آگے نکل چکے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ شکایت یہ عورتیں کر رہی تھیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا حل یہ نکالا, کہا کہ جاؤ مدینہ کے ایک گھر میں ہفتے میں ایک دن تم سب جمع ہو جانا اور وہیں جا کر کے میں تمہیں قرآن و حدیث سکھاؤں گا, وہیں جا کر کے میں تمہارے سوالات کے جوابات دوں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق وہ عورتیں مدینہ کے ایک گھر میں جمع ہوا کرتی تھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جاتے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جا کر کے انہیں واعظ و نصیحت کرتے تھے اور واعظ و نصیحت کے بعد جو ان کے سوالات ہوتے ان کے جواب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیا کرتے. یہ شوق علم سیکھنے کا, دین کے تڑپ ان کے اندر, عورتوں میں یہ جذبہ دین سیکھنے کا اور دین کو جاننے کا تھا, اور وہ دین کو سیکھنے کے ساتھ ساتھ دین کو جاننے کے ساتھ ساتھ ایسا نہیں کہ سیکھ لیے, ایسا نہیں کہ صرف جان لیے, بلکہ جاننے کے ساتھ ساتھ سیکھنے کے ساتھ ساتھ پوری عمل کرنے کی کوشش کرتی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی بھی صدقے کا اعلان کرتے, جب کبھی بھی اللہ کے راستے میں دینے کا اعلان کرتے تھے تو وہ وقت تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر عورتیں اپنی کان کی بالیوں تک اتار اتار کے دے دیتی تھیں اور وہ بالیاں اس غربت کے وقت میں بہت اہمیت کے حامل ہوتی تھیں, غربت کے وقت میں بہت اہمیت کے حامل ہوتی ہے. ایک عورت کے لیے ایک بالی بہت قیمتی ہوا کرتی, بہت معنی رکھتا تھا, ایک بہت معنی رکھتی تھی ایک بالی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس غربت کے وقت میں. لیکن یہ عمل کے میدان میں پیچھے نہیں رہتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مجلس لگی جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم واعظ و نصیحت کر رہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین سکھا رہے تھے, اس میں عورتیں بھی آئی ہوئی تھیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس میں صدقے کا حکم دیتے ہیں. ایک عورت اپنے گھر جاتی ہے, زینب رضی اللہ عنہا, جو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی بیوی ہیں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی بیوی زینب رضی اللہ عنہ اپنے گھر لوٹتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سن کر کے کہ تم اللہ کے راستے میں صدقہ کرو. وہ عورت, میری خواتین اور میرے اسلامی مائیں اور بہنیں اس کو ذرا غور سے سنیں کہ ایک عورت کے اندر عمل کرنے کا کیا جذبہ ہوا کرتا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر وہ عورت گھر جاتی ہے اور اپنے شوہر عبداللہ بن مسعود, ایک بہت بڑے صحابی ہیں اور ایک جلیل القدر صحابی ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بڑے محدث ہیں, حدیث کو بیان کرنے والے ہیں. عبداللہ بن مسعود سے ان کی بیوی کہتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سن کر کے میں صدقہ کرنا چاہتی ہوں اور میں چاہتی ہوں کہ یہ صدقہ آپ کو دوں, اور میں ابھی صدقہ کرنا چاہتی ہوں چونکہ میں صدقہ آپ کو دینے والی ہوں اور دینا چاہتی ہوں, لیکن مسئلہ یہ ہے ذرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ کر کے آئیے کہ کیا ایک بیوی اپنے شوہر کو صدقہ دے سکتی ہے یا نہیں. دیکھیے یہاں پر مسئلہ کس طرح سے جاننے کی کوشش کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عبداللہ بن مسعود کو بھیج رہے ہیں, لیکن عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ مجھے شرم آتی ہے کہ میں اس مسئلے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر کے پوچھوں. اس کی بیوی کہتی ہے کہ کوئی بات نہیں,
میری اسلامی مائیں اور بہنیں ذرا سوچیں کہ ان کے شوہر کو، ان کی بیوی نے اپنے شوہر کو یہ نہیں کہا کہ ہم خود تو آپ کو دینے والے ہیں، ہم دوں گی بھی اور یہ مسئلے کا حل بھی جا کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھوں۔ وہ جاتی ہیں خوشی خوشی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے میں، لیکن جب دروازے کے پاس پہنچتی ہیں تو ایک اور عورت کھڑی ہوتی ہے، حاجتی حاجتہا، وہی مسئلہ وہی سوال جو زینب رضی اللہ عنہ پوچھنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی تھی، اسی سوال کو لے کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر ایک اور عورت پہنچی ہوئی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر جا کر کے زینب رضی اللہ عنہ، حضرت بلال جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم تھے، ان سے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال ذرا پوچھ کر کے آئیے، لیکن نام مت بتانا، نام مت بتانا، یعنی کہیں ایسا نہ ہو کہ شوہر کا نام لے لیا جائے یا پھر بیوی کا نام لیا جائے تو پتہ چل جائے کہ فلاں شخص کی بیوی ہے، تو کچھ شرمندگی ہو۔ میری مائیں اور بہنیں شوہروں کا کیا خیال رکھتی تھی، ذرا ان سے بھی سبق لیجئے، ذرا ان سے بھی سیکھیے۔ کہتی ہیں کہ نام مت بتانا۔ بلال رضی اللہ عنہ گئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر کے پوچھ، کہتے ہیں اللہ کے رسول دو خواتین آئی ہوئی ہیں اور سوال کرتی ہیں، فلاں سوال ہیں۔ کہا کہ کون عورت ہیں؟ یہاں تو نام بتانے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زینب رضی اللہ عنہ منع کرتی ہیں، لیکن نام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھ رہے ہیں، اب کیا کریں؟ حضرت بلال کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول زینب ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ذرا کھل کر کے بولیے، زینب نام کی عورتیں مدینہ میں بہت ہیں، وہ کون زینب ہیں؟ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو مجبوراً نام بتانا پڑا کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی بیوی ہیں، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی بیوی ہیں۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب بلال رضی اللہ عنہ سوال رکھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جاؤ ان سے کہہ دو کہ وہ صدقہ تو دے سکتی ہیں، لیکن انہیں اپنے شوہر کا صدقہ دینے میں ڈبل اجر و ثواب ہے، ایک تو غریب شوہر کو دینے کا اور دوسرا اپنے شوہر پر صلہ رحمی اور ہمدردی کرنے کا۔ وہ عورت گئی، وہ دونوں عورتیں گئی اور اپنے شوہروں کو جا کر کے جو کچھ دینا تھا ان کے حوالے کر دیا۔ ذرا سیکھیے کہ عمل کے میدان میں بھی یہ خواتین، یہ صحابیات پیچھے نہیں رہتی تھیں۔ اسی طرح سے کبھی کبھی عورت کے مشورے بھی، کبھی کبھی عورت کے مشورے بھی بہت کام آتے ہیں۔ لوگوں میں یہ جو مشہور ہے کہ عورت کی بات کو مت سنو، عورت کی بات کو مت مانو، اس بات کو اگر علل اطلاق کہا جائے اور لوگوں میں اس کو مشہور کیا جائے تو بالکل غلط ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مشکل مرحلے میں تھے، ایک مشکل وقت میں تھے، اس وقت بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک عورت مشورہ دیتی ہے اور بہت کام کا مشورہ دیتی ہے۔ وہ وقت کب تھا؟ صلح حدیبیہ کا وقت ہے۔ صلح حدیبیہ وہی ہے کہ عمرہ کرنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے صحابہ کرام کے ساتھ، لیکن مشرکین مکہ نے روک لیے اور کہا کہ اس سال ہم حج عمرہ کرنے نہیں دیں گے، اگلے سال آئیے، اگلے سال آپ کو دیں گے، اور بہت سارے اس میں شرائط لگے، صحابہ کرام کو منظور نہیں تھے، صحابہ کرام اس سے راضی نہیں ہو رہے تھے۔ جن باتوں پر صلح ہو گئی، جن باتوں پر صلح ہو گئی تھی اس پر صحابہ کرام راضی نہیں ہو رہے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو حکم دے رہے ہیں کہ احرام کھول دو، اب یہیں قربانی کر دو، اب یہیں اپنے سر کے بال کو نکال دو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ادھر حکم دے رہے ہیں اور پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو حکم دے رہے ہیں اور صحابہ کرام آپ کے حکم کی تعمیل نہیں کر رہے ہیں۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی صحابہ کرام نہیں کر رہے تھے، وہ سچویشن ایسے تھے کہ صحابہ کرام ڈپریشن میں تھے، صحابہ کرام ڈپریشن میں تھے اور وہ جذبہ اسلام میں اس قدر بھرے ہوئے تھے اور پر تھے کہ وہ اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے کہ ہم یہاں سے بغیر عمرہ کیے ہوئے لوٹ جائیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہیں، اپنے حجرے میں ایک دفعہ جا رہے ہیں، اپنے حجرے سے ایک دفعہ نکل رہے ہیں۔ ام سلمہ رضی اللہ عنہا کہتی کہ آپ کیوں پریشان ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں کہ ہم اس طرح سے حکم دے رہے ہیں اور صحابہ کرام اس پر عمل نہیں کر رہے ہیں۔
حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ آپ میرا ایک مشورہ لے لیجئے کہ آپ جائیے صحابہ کرام کے پاس اور ان کی موجودگی میں جا کر کے آپ اپنے بالوں کو نکالیے، حلق کیجئے، پھر دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی بال نکالنا شروع کیے، تمام صحابہ کرام اپنے بالوں کو نکالنا شروع کیے، احرام کھول دیے، قربانیاں دے دیے۔ تو ایک عورت کا مشورہ بھی کبھی کبھی بہت کام آتا ہے، اس لیے ان کے مشورے بھی سنے جائیں اور ان کی باتیں بھی لی جائیں اور ان سے مشورے اور ان سے رائے بھی لیے جائیں۔ تو یہ چند واقعات تھے خواتین کے تعلق سے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیے۔ یہ اور اس طرح کے دیگر واقعات اور دیگر احادیث بہت ساری ہیں، لیکن کہنا کیا ہے، بیان کیا کرنا ہے اور سبق کیا لینا ہے، پیغام کیا حاصل کرنا ہے، پیغام کیا پہنچانا ہے، وہ کردار جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی عورتیں ادا کیا کرتی تھی اور وہ خدمت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابیات دیا کرتی تھی اور وہ نشر و اشاعت کے کام جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں عورتیں کیا کرتی تھی، آج وہ عورتوں کی کردار ہمارے معاشرے میں دیکھنے کو نہیں ملتی، آج وہ کردار ہمارے گھروں میں دیکھنے کو نہیں ملتے ہیں۔ آج وہ شوہروں کی عزت کو، چاہے دینداری کی بات کی جائے، چاہے علم کی بات کی جائے، چاہے دین سیکھنے کی بات کی جائے، چاہے دین پر عمل کرنے کی بات کی جائے، ہم یہ نہیں کہتے کہ ساری عورتیں ایسی ہیں، لیکن کچھ بہت ساری ایسی عورتیں ہیں جو دیندار ہیں، جو دین پر عمل کرنے کا جذبہ رکھتی ہیں، جو دین سیکھنے کا جذبہ رکھتی ہیں، لیکن میجورٹی ایسی ہے، اکثریت ایسی ہے جو جہالت کی زندگی گزار رہی ہے اور دین سے دور ہے۔ وہی رسم و رواج اور وہی عادتیں، وہی طریقے جو باپ دادا سے سنتے چلی، پڑھی نہیں سنتے چلی آ رہی، اسی پر عمل کر رہی ہے، اسی کو بتلاتے ہوئے جا رہی ہے اور اسی عقیدے کو لے کر کے جا رہی ہے، اور بے راہ روی اور دین سے دوری اور جہالت کا یہ عالم ہے کہ آج بے راہ روی اتنی زیادہ ہو گئی ہے، جس کا ایک مظہر، جس کا ایک رزلٹ ہمارے اور آپ کے سامنے ہے، جس کو ہم اور آپ سنتے ہیں کہ ہماری نوجوان نسل کی لڑکیاں اور ہماری نوجوان بہنیں اور بیٹیاں دین اسلام کی دولت کو اور اس نعمت کو چھوڑ رہی ہیں۔ چھوڑنے کی بات تو ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس اسلام کو بدنام تک بھی کر رہی ہیں، چاہے وہ عشق و محبت کی وجہ سے، چاہے وہ تعلیم کے نام پر ہو، لیکن واللہ اللہ کی قسم یہ خبریں ایسی ہیں کہ جو ایک اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتا ہو، قیامت پر جو یقین رکھتا ہو، جو دیندار ہو، جو نالجبل انسان ہو، جو دین کے تعلق سے کچھ بھی انہیں شعور ہو، واللہ ان کے ہوش اڑا دینے والی یہ خبریں ان کے ہوش اڑا دینے والے ہیں۔ اس کے ذمہ دار کون ہوں گے، اس کے ذمہ دار کون ہوں گے؟ اگر ذمہ داری کی بات کی جائے تو اولین ذمہ دار ماں باپ ہی ہوں گے۔ ماں باپ کی بھیجا لاڈ پیار نے آج ہماری اور آپ کی بہنوں کو یہاں تک پہنچائی گئے، ماں باپ کی بھیجا محبت نے اور ماں باپ کی غفلت نے انہیں اس دین کو چھوڑنے تک پہنچائی گئے۔ وہ دین کو چھوڑ گئی تو یوں ہی وہ دین کو چھوڑ نہیں گئی، وہ اسلام کو چھوڑ کر چلی گئی تو یوں ہی نہیں چھوڑ گئی، بلکہ ماں باپ کی تربیت میں کچھ کمی ضرور رہی ہوگی، ماں باپ کے گھر کے ماحول میں ضرور کچھ کمی رہی ہوگی، ورنہ اتنی بڑی دولت کو بھلا کیسے چھوڑ سکتی ہے اور چھوڑ کر کے بدنام بھی کیسے کر سکتی، چھوڑ کر کے بدنام بھی کیسے کر سکتی ہے۔ بہت سارے وجوہات ہو سکتے ہیں، لیکن علاج کیا ہو، لیکن علاج کیا ہوا، کیسے روکا جائے، کیسے ان کو تھاما جائے، کیسے انہیں بند کیا جائے؟ بہت سارے طریقے، بہت سارے علاج ہو سکتے ہیں، لیکن ایک آسان حل یہ ہے، جہاں بہت سارے حل ہیں وہاں ایک آسان حل یہ ہے کہ ہم اپنی ماؤں اور بہنوں کو اللہ کے گھر سے جوڑیں، اللہ کے گھر یعنی مسجد سے جوڑیں۔ ہم اپنے بلا کسی تفریق کے مسلکی جھگڑوں کو اپنی جگہ رکھ کر کے اور فرقہ بندیوں کو اپنی جگہ چھوڑ کر کے ہم اپنی ماؤں اور بہنوں کو مسجدوں تک لائیں اور اللہ کے بندیوں کو اللہ کے گھر تک آنے دیا جائے۔
اور وہاں انہیں دین سیکھیں گے، وہاں وہ آ کر کے دین سیکھیں گے۔ اگر سلف کی عورتیں مسجدوں تک نہیں بھی آتی تھیں، نہیں فرق پڑتا تھا، ان کے گھر کا ماحول ایسا ہوتا کہ وہ دین کی تربیت اپنے گھر سے سیکھ لیتی تھی، اور ان کے گھر کا ماحول ایسا ہوتا کہ وہیں سے تربیت حاصل کر لیتی تھی۔ لیکن آج ہمارے ماحول ایسے ہیں، آج ہمارے تعلیمات ایسی ہیں، آج ہمارے سامنے ایسے ایسے ایجوکیشن کے جیسے ایجوکیشن کی جگہیں ہیں جہاں پر رہ کر کے دین سے بالکل دور ہیں۔ ایسے وقت میں کہ جب ہمارے محلے، ہماری گلیاں اس قدر بگڑ چکی ہو، اگر اللہ کے بندیوں کو، اپنی ماؤں بہنوں کو، اپنی بیٹیوں کو اگر اللہ کے گھر میں نہ آنے دیا جائے، یہاں تک پہنچنے نہ دیا جائے، تو کب سیکھے گی، کہاں سیکھے گی، انہیں دین کا پتہ کہاں سے معلوم ہوگا؟ اس لیے ساری چیزوں کو چھوڑ کر کے، ساری عصبیتوں کو دور کر کے، اللہ کی بندیوں کو، خواتین کو اور عورتوں کو اللہ کے گھر تک لے کر کے آئیے، اور وہ تمام شرائط کے ساتھ لے کر کے آئیے، وہ تمام آداب کے ساتھ لے کر کے آئیے جو اسلام آداب سکھاتے ہیں، جو اسلام شرائط سکھاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں اگر عورتوں کو دیکھیں تو فرائض تو چھوڑیے، فرائض تو چھوڑیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں آ کر کے عورتیں نفل نماز تک بھی ادا کرتی تھی، اور اس قدر ادا کرتی تھی کہ کھمبوں میں آ کر کے رسیاں باندھ کر کے عبادت کیا کرتی تھی اور نفل نمازیں پڑھا کرتی تھیں۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ کے بندیوں کو، یعنی اپنی بہن بیٹیوں کو، اپنی ماؤں اور بہنوں کو اللہ کے گھر تک آنے دیا جائے، یہاں مسجدوں تک انہیں لائیے، وہ دین سیکھے گی۔ ورنہ گھر کا ماحول ایسا ہے، ورنہ محلے اور سماج کے ماحول ایسے ہیں کہ وہ بگڑ جائیں گے، اور پھر وہی نتیجہ، وہی رزلٹ ہمیں اور آپ کو سننے کو ملے گا جو ہم اور دیگر جگہوں سے سنتے ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، رب العزت ہم تمام لوگوں کو دین اسلام پر قائم و دائم رکھے۔ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کے آنے والے نسلوں کو بھی اسلام پر قائم رکھے۔ اللہ رب العالمین نوجوان نسلوں کو بھی، اللہ رب العالمین ہماری ماں بہنوں کو بھی، اللہ تبارک و تعالی ہماری نوجوان بہنوں کو بھی دین اسلام پر استقامت نصیب فرمائے۔ یا اللہ جو کوئی بھی بیمار ہیں، جو کوئی بھی پریشان حال ہیں، جو کوئی بھی مصائب میں مبتلا ہیں، یا اللہ تو ان کی پریشانی کو دور فرما، یا اللہ تو ان کی مصیبت کو دور فرما، یا اللہ تو انہیں شفایابی عطا فرما۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔